أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. सूरत النجم में देख लीजिए. अब यहाँ पर सूरत النجم के आयत के आखिर में जो भी अल्फाज आ रहे हैं उनको खड़ी जबर के साथ पढ़ना है. जिस तरह अनिल हवा, या को नहीं पढ़ना है. यूहा, यहाँ पर भी या को नहीं पढ़ना है. शदीदुल कुवा, फस्तवा. इसी तरह से तमाम जो अल्फाज आयत के आखिर में आ रहे हैं उनको खड़ी जबर के साथ एक अलिफ के बराबर खींचते हुए पढ़ना है. अब यहाँ पर देख लीजिए सूरतुन नज्म आयत नंबर 10 में फ़अौहा, फ हमज़ा ज़बर वाव औ, फ़अौ, हा खड़ी जबर मद हा, इसको 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे. या को नहीं पढ़ेंगे. फ़अौहा, यहाँ पर देख लीजिए मा कज़बल फ़ुआदु, वो नहीं पढ़ेंगे. काफ ज़बर का, ज़ा ज़बर ज़ा, कज़, बा ज़बर लाम बल, कज़बल, अलिफ नहीं पढ़ेंगे. कज़बल, फा पेश फू, कज़बल फू. हमज़ा ज़बर अलिफ आ, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे क्योंकि ये अलिफ मद्दा है. फ़ुआदु नहीं करना. फ़ुआ, वो नहीं पढ़ना. कज़बल फ़ुआदु मा रआ, यहाँ पे भी खड़ी जबर के साथ खींचते हुए वक्फ कर देंगे. या को यहाँ पर भी नहीं पढ़ेंगे. फ़अौहा मतलब तो इसने वही की, और फ़ुआदु मतलब दिल. माँ कज़बल फ़ुआदु, नहीं झूठ कहा दिल ने, क्योंकि जो इसने देखा. पर देख लीजिए सूरतुन नज्म की आयत नंबर 18 में लक़द रआ, यहाँ पर रॉ ज़बर रॉ, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, रआ करेंगे. या को नहीं पढ़ेंगे. लक़द रआ मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, रआ यानी इसने देखी. अफ़रअयतुमुल लात, लात मतलब वो लात और उज़्ज़ा जो थे उनके जो बुत थे. अफ़रअयतुमुल लात, अफ़र हमज़ा ज़बर या आई, ता पेश तू. अफ़रअयतु, मीम पेश लाम मुल, यहाँ पर अलिफ और इस्लाम को नहीं पढ़ेंगे, मीम को इस्लाम के साथ मिलाएंगे. अफ़रअयतुमुल ला, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. लाम खड़ी ज़बर ला, ता ज़बर ता. अफ़रअयतुमुल लात वल उज़्ज़ा, वो ज़बर लम वल, आइन पे ज़ा उज़, वल उज़्ज़ा खड़ी ज़बर ज़ा, वल उज़्ज़ा. यहाँ पर या को नहीं पढ़ेंगे, खाली है, वक्फ कर देंगे ज़ा के साथ. अफ़रअयतुमुल लात वल उज़्ज़ा व मनातस सालिसतल उख़रा. लात और उज़्ज़ा और मनात ये उनके बुतों के नाम थे. व मना, वो ज़बर वा, मीम ज़बर मा, व मा, नून खड़ी ज़बर ना, व मना. यहाँ पर वो खाली है, वो को नहीं पढ़ेंगे. व मना, ता ज़बर सा, तस, यहाँ पर अलिफ लाम नहीं पढ़ेंगे, ता को इस सा के साथ मिलाएंगे. व मना तस, सा ज़बर अलिफ सा, व मना तस सा, वो खाली है. यहाँ पर आपने एक अलिफ के बराबर खींचना है, जल्दी से नहीं पढ़ना. व मना तस नहीं करना. व मना तस सालिसतल उख़रा, उख़रा दूसरी यानी आखिरी. सूरतुन नज्म की आयत नंबर 23 में देख लीजिए अस्माउन सम्मयतुमूहा, समयतुमूहा नहीं करना. सीन ज़बर मीम सम, मीम ज़बर या मई, सम मई, सम्मयतुमूहा अंतुम व आबाउकुम, उकुम नहीं करना, वो खाली है. व आबाउकुम, अब आप भी नहीं करना. एक अलिफ के बराबर खड़ी ज़बर को खींचना है और 5 अलिफ के बराबर बा को खींचना है. आ को 1 अलिफ के बराबर, बा को 5 अलिफ के बराबर. व आबाउकुम, यानी नाम रख लिए इनके तुमने और तुम्हारे आबा व अजदाद ने. सूरतुन नज्म आयत नंबर 28 में देख लीजिए
يتبعون إلا الظن لام زبر زو لز لز زو زبر نون ظن لز ظن نون زبر نا ظن وقف کر دیا تو نون پہ دیر لگاتے ہوئے وقف کریں گے. اس الف اور اسلام کو نہیں پڑھیں گے. لز ظن وَإِنَّ الظَّنَّ نون زبر زو نز وَإِنَّ الظَّنَّ ظن مطلب گمان. اب یہاں پر دیکھ لیجیے عن من نہیں کرنا, عین زبر میم عام کرنا ہے, نون کو نہیں پڑھنا. عم تولا, یہاں پر ہم نے نون کو نہیں پڑھا کیونکہ آگے تشدید ہے تو ہم ساکن حرف کو چھوڑ کر مشدد حرف کو پڑھتے ہیں, اس لیے ہم نے عین زبر میم عام کیا. اب میم زبر نون من کیا, نون کو پڑھا. یہاں پر کیوں نہیں چھوڑا نون کو؟ کیونکہ آگے حرف پر تشدید نہیں ہے تو ہم نے اپنے ساکن کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے. پھر کھڑی زبر کے ساتھ وقف کریں گے, یہاں کو چھوڑ دیں گے. سورۃ النجم کی آیت نمبر 31 میں دیکھ لیجئے. لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا حمزہ زبر سین زبر سا جلدی سے ادا کرنا ہے. اب یہاں پر صرف ہم نے سین زبر سا نہیں کرنا, ساتھ الف کو بھی ملانا ہے 5 الف کے برابر کھینچتے ہوئے کیونکہ اوپر مد ہے. اسا حمزہ پیش وہ مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچیں گے. الف خالی ہے, اس کو نہیں پڑھیں گے. اساءوا بما عملوا ويجزي الذين احسنوا بالحسنى. اساءوا یعنی برائی, لیجزیہ تاکہ بدلہ دے. الذين يجتنبون كبائر الإثم یج جیم پر قلقلہ کریں گے, یج تنی نہیں کریں گے. یجتنبون کاف زبر کا با کو ہم 6 الف کے برابر کھینچیں گے, کھڑی زبر 1 الف کے برابر, مد کو 5 الف کے برابر. کا حمزہ زیر ای کبائی, را زبر لام رول, الف نہیں پڑھیں گے. کبائر حمزہ زیر تھا اسم زیر می اسمی. کبائر الاسم والفواحش الا اللمم حمزہ زیر لام لام زبر لام لل. یہاں پر ہم اس الف اور اسلام کو نہیں پڑھیں گے, اسلام کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے. ال اور پھر لل اور پھر لا اور پھر میم زبر ما لما, اور پھر میم کو ساکن کر دیں گے تو میم زبر میم مم لمم. ال لل لمم الا اللمم. یہاں پر کیا مطلب ہے؟ یجتنبون وہ بچتے ہیں, کبائر بڑے اسمی گناہوں سے, مگر اللہ مگر اللمم چھوٹے گناہ, لمم چھوٹے گناہ. سورۃ النجم آیت نمبر 37 اور 36 اور 38 میں دیکھ لیجئے. یونبا نون زبر با نب با زبر حمزہ با جھٹکا دیں گے. یونبا بما فی صحف موسیٰ. یہاں پر دیکھ لیجئے وازرۃ وزر اخرى, وازرہ تا دو پیش واو تم, یہاں پر ادغام مع الغنہ. وازرۃ وزر اخرى وان لیس, یہاں پر وان لیس نہیں کریں گے, واو زبر وا حمزہ زبر لام ال وال لام زبر یا لی وال لی سین زبر سا وال لیس. اچھا اگر میں زیادہ تیز بتا رہی ہوں تو آپ مجھے لازمی بتائیے کہ آپ کو مشکل ہو رہی ہے, اور اگر آپ ایزی ہیں تو پھر بھی لازمی کمنٹ کر کے بتائیے گا. آیت نمبر 41 دیکھ لیجئے.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى جزاء الأوفى سورة النجم آیت نمبر 46 میں دیکھ لیجئے. خا زبر خا لام زبر لا خولا قاف زبر زا قز خولا قز زا زبر واو زو خولا قز زو جیم زبر یا جئی جئی اور پھر نون زیر دا نز. یہاں پر پڑھیں گے خولا قز زوجئی نز نون زیر دا نز. یہاں پر الف اور لام نہیں پڑھیں گے, نون کو زا کے ساتھ ملائیں گے. نز زا زبر زا نز زا کاف زبر کا رو زبر رو کرو نز ذکرم خلق زوجین الذکر والانثى یعنی پیدا کیے زوجین جوڑے مردوں کے اور عورتوں کے. من نطفت نہیں کرنا, بہت بار بتا چکے ہیں. میم زیر نون من نطفت اذا تمنا یعنی نطفے سے. علیہن حاضر نون ہن گننا کریں گے. علیہن نشأۃ الاخری سورۃ النجم آیت نمبر 49. وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى رب اور پھر باپے شین بش رب بش شین زیر عین شع بش شع الف لام نہیں پڑھنا. رب بش شعرا شعرا ستارے کا نام ہے یعنی اس ستارے کا رب. رب الشعرا شعرا کا رب. وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى عادًا الْأُولَى یعنی پہلے عاد. عین زبر الف عا دال زبر دا عاد نون سے لام نل ان دونوں کو نہیں پڑھنا. عاد نل حمزہ پیش پہ او لام کھڑی زبر لا اولا عاد نل اولا. سمود دا نہیں پڑھنا, یہاں پر یہ سائلنٹ الف ہوگا. دال زبر دا کریں گے پھر آگے سے پڑھیں گے. وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى سورۃ النجم آیت نمبر 53. وَالْمُؤْتَفِكَةَ یعنی الٹنے والی بستیاں. وہ زبر لام ول میم پیش حمزہ مو وہ نہیں پڑھیں گے, اس الف کو بھی نہیں پڑھیں گے. وَالْمُؤْتَفِكَةَ أَهْوَىٰ فغشاها نہیں کرنا غش اور پھر شین کو ایک الف کے برابر کھینچنا ہے غش اور پھر شا. فغشاها ما غشا غشا فغشاها تو اس کو ڈھانپ لیا. ربک تتمارا یعنی شک کرے گا. ربک تتمارا فبأي آلاء ربك تتمارا. ماں کو بھی ایک الف کے برابر, رو کو بھی ایک الف کے برابر کھینچنا.